خیر و فضل رحم و کرم ہاں جی السلام علیکم سر جی کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک اور خیر خیریت یہ اپنا محبوب بھائی روٹیاں بنا رہے ہیں محبوب بھائی کتنے روٹیاں بنے تو کی خبر ہے کہ آج عید کا دن ہے تاسو ٹولے لا پتہ نہیں تاسو روز دا داشا چے نیاری جو کون تراشی کلو وینو اور یہ جی بس ٹول پوٹیاں چکیاں دی اور نیاری بن رہے ہیں کراچی والا نہیں آ رہی ہے اور پھر پٹانی والا وہ بنے گا روٹی بن رہے اور اس کے بعد وہ بھی بن رہے وہ سوئی ورتا منا چاولی ماولی کو نہیں پہنچ اور بس یہ جی اپنا ملنگی درویشی گھر ہے ابے طارق ابے الو کمپیوٹر کے علاوہ تمہارا کوئی اور آؤ روٹیاں بناؤ شابا ये जी बाहर स्विमिंग पूल है ना स्विमिंग पूल लीजिए और देखिए लाम्बल रहा लाम्बल का वहाँ और बस दा जोड़ पर जोड़ और भी पता था बेरा जमुन पाते हैं ब्रदर हाँ बेरा मुंगम पाते हैं ब्रदर ना तारिक टाई दे बस सरे पौरे